हम वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के बारे में भारतीय संविधान के अनुच्छेद 19 का पुरजोर समर्थन करते हैं। उदाहरणों, छवियां और संदर्भों सहित यह वीडियो केवल मनोरंजन, सूचना और शैक्षिक उद्देश्यों के लिए प्रदान किया गया है और चैनल किसी भी अवैध गतिविधियों को बढ़ावा या प्रोत्साहित नहीं करता है। हमारा मकसद समाज को जागृत करना है। जय हिंद दोस्तों, मैं हूं तोहफा एक्स मुस्लिम। दोस्तों, हमारे मुल्ला मौलवी अपने चैनल पर बैठकर और टीवी डिबेटों में इस्लाम को लेकर लंबी लंबी गपबाजी करते हैं, क्योंकि इनको इनके चैनल पर कोई रोकने वाला नहीं होता है और टीवी डिबेट के एंकर इनसे काउंटर क्वेश्चन नहीं कर पाते हैं। चूंकि एंकर काउंटर नहीं दे पाते, उन्हें इस्लाम की जानकारी नहीं होती है। ऐसे में इस्लाम का एजेंडा मजबूत हो जाता है। और खास बात, ये मुल्ला मौलवी एक्स मुस्लिमों के चैनल पर ज्वाइन नहीं करते हैं, इसलिए एक्स मुस्लिमों ने एक नया पैंतरा निकाला है। एक्स मुस्लिम अब इन मुल्ला मौलवी, मुफ्ती और उलमाए दीन के कॉन्टेक्ट नंबर पर संपर्क करके सीधा इस्लाम पर सर्जिकल स्ट्राइक कर रहे हैं और उसी कॉल रिकॉर्डिंग को अपने चैनल के माध्यम से एक्स मुस्लिम इस्लाम की हकीकत लोगों के बीच पहुंचा रहे हैं। देखिए कि कैसे ये मुल्ला मौलवी इस्लाम को एक सच्चा दीन साबित करने में पूरी तरह से लाचार हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। और क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह। मौलाना शफीक साहब बात कर रहे हैं? जी जी मौलाना है आप? जी मौलाना है आप? जी खैरियत से है मौलाना साहब? पूरा नहीं जी, बस अल्हम्दुलिल्लाह, आपकी दुआएं हैं। अरे वाह, माशाअल्लाह। किधर यूपी से है मौलाना साहब आप? जी जी अच्छा मौलाना, मैं साहिल बोल रहा हूँ। जी, साहिल बोल रहा हूँ मुंबई से। कहाँ से? मुंबई से बात कर रहा हूँ, साहिल। जी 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 हाँ, तो मौलाना साहब, असल में अब हम हैं आशिक रसूल, जी जी बताइए। आला हजरत के दीवाने। जी अब असल में ईमान तो वैसे तो बहुत पक्का है, लेकिन कुछ बातें जब रसूलुल्लाह के बारे में, आपकी जिंदगी के बारे में, आपकी सीरत से और कुरान पाक से और अहादीस से जब हम देखते हैं, तो बहुत सी बातें सुन के जो है ना, फिर वो ईमान थोड़ा डगमगाने लगता है मौलाना साहब। तो ईमान डगमगाने नहीं लगता है, मतलब उस पे सोच और गौर व फिक्र करना चाहिए। उस पे लोग सीधा समझते हैं, लेकिन सीधा नहीं। हाँ, तो गौर व फिक्र करना चाहिए, तर्जुमा देखना चाहिए कि कौन सी हदीस की कौन सा तर्जुमा है जी और जी, कौन सी किताब सही है, कौन सी किताब सही है, कौन सी किताब गलत है। बिल्कुल बिल्कुल। एक तो वहाबियों का फितना जो है वो जोर पे है। वहाबी हो या सुन्नी हो या अहले हदीस हो या अहले खबीस हो या दावत इस्लामी हो या सुन्नी दावत इस्लामी, कोई भी हो। हाँ हाँ, लेकिन उस पे देखा जाए तो किताब में सही लोग पढ़ते नहीं है, सही से मुताला नहीं करते लोग। जी जी, बिल्कुल बिल्कुल मौलाना। आजकल लोगों का जहन, लोगों का ध्यान मोबाइल में लगा रहता है। सही सही फरमाया आपने। असल में ये मोबाइल की वजह से बहुत सारी चीजें ऐसी जो एक आम मुसलमान को नहीं पता थी, ये सब मोबाइल की वजह से सब आम हो चुकी है मौलाना। मोबाइल की वजह से इंसान सुधर भी जाता है और बिगड़ भी गलत जाता। रास्ते पर भी चला जाता है। जी जी, बिल्कुल सही जिस तरह फरमाया। मोबाइल हमसे है, हम मोबाइल से नहीं है। हाँ जिस तरह मैं मोबाइल को इस्तेमाल करूंगा, उसी तरह मोबाइल भी इस्तेमाल होगी। जिस तरह इस्तेमाल करूँ, मिसाल के तौर पे भी, दुनियावी मिसाल के तौर पे देखा जाए, जी, एक ड्राइवर जो होता है, गाड़ी का ड्राइवर, हाँ तो जिस तरह गाड़ी को चलाएगा उसी तरह वो गाड़ी चलेगी। सही बात है, बिल्कुल सही बात है। अब वो हाँ, जाके किधर ठोक दे तो फिर अब वो गाड़ी वो का क्या ठोक कसूर। दे, खंभे में लड़ा दे, या दीवार में किसी के घर में लड़ा दे, या खंभे में लड़ा दे, किसी ब्रिज में लड़ा दे, किसी ट्रैक्टर में लड़ा दे, तो ड्राइवर पे डिफरेंस रहता है। हाँ, सही बात फरमाई आपने। तो उसी तरह मोबाइल चलाने वाले पे डिफरेंस होना चाहिए। बिल्कुल। तो मौलाना, ये कुछ हम्म, चीजें रसूलुल्लाह की जिंदगी से जो हमको मिलती है, ये बड़ी गैर जी। इंसानी नजर आती है। तो मेरे कौन सी? दोस्त है अब्दुल शकूर भाई, उन्होंने कहा कि मौलाना शफीक जो है बहुत अच्छा इल्म रखते हैं, इनका बहुत अच्छा मुताला है इस्लाम को लेकर। तो आप इनसे बात करिए, ये एकदम मुदल्लल आपको जो है ना जवाब देंगे, आपका ईमान जो है वो तरोताजा हो जाएगा। किसने आपको नंबर दिया? ये अब्दुल शकूर भाई है, मुंबई में, धारावी से है। धारावी, जो निसार का निसार शेख लिखा है नंबर पे। हाँ, ये तो मेरा है। अच्छा, हाँ,
عبد الشکور بھائی جو ہے دھاراوی، عبد الشکور کون سے عبد الشکور؟ کہاں کے رہنے والے ہیں؟ میں تو دھاراوی یو پی میں دھاراوی، رہتا ہوں. ہاں نہیں وہ دھاراوی میں رہتے ہیں. پتہ نہیں اب آپ لوگ کا کس طریقے سے رابطہ ہے، پتہ نہیں. انہوں نے ہی آپ کا نمبر دیا مجھے، بولا آپ کا اچھا مطالعہ ہے اسلام کو لے کر. تو جیسے مثال کے طور پہ مولانا صاحب، ابھی جیسے آپ کو تو پتہ ہی ہوگا کہ ہمیں تو یہی بتایا جاتا ہے کہ اسلام جو ہے اس میں انسانیت ہے اور ساری اچھی چیزیں ہیں. لیکن اب ایک ہی اگر ہوں. میں رسول اللہ کی ایک بات کو دیکھوں جیسے، اور قرآن کا مطالعہ بھی کروں، تو قرآن جو ہے وہ باندیوں کے ساتھ، لونڈیوں کے ساتھ یہ ہم بستری کو جائز ٹھہراتا ہے، اس کی اجازت دیتا ہے نا. کس کے ساتھ میں؟ لونڈی کے ساتھ سیکس کرنے کو جائز کہتا ہے نا اسلام. نہیں لوڈی اس پہ مثال مسئلہ دیکھا جائے گا نا، مسئلہ وہ قرآن میں اس چیز کا ایسا لکھا ہی نہیں ہے. اچھا، نہیں آپ اس کو غلط سمجھتے ہیں یا صحیح سمجھتے ہیں؟ لونڈی کے ساتھ سیکس کرنے کو، یعنی جو آپ کی لونڈی ہے. غلط ہے وہ تو سراسر حرام ہے نا وہ. بالکل، اس کو غلط غیر انسانی سمجھتے ہیں نا کہ آپ کسی لونڈی کے ساتھ سیکس کر رہے ہو، تو بالکل غیر انسانی بات ہے. غلط ہے تو سراسر حرام ہے، شریعت کے خلاف ہے تو. جی اچھا، لیکن آپ اگر مولانا صاحب آپ سورہ مؤمنون اگر پڑھیں گے تو اس کی شروع کی 1 سے 6 تک کی آیت اگر آپ پڑھے تو وہاں پہ اللہ جو ہے وہ مومنوں کی صفت بیان کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، تو اس میں وہ کون سی کتاب ہے کمزوری لکھی ہوئی ہے وہ؟ میں قرآن کی بات کر رہا ہوں. نہیں قرآن کی بات کر رہے ہیں آپ، تو قرآن میں جو بتا رہے تو جو کنزُل ایمان ہوتا ترجمانی قرآن، جی جی، کنز اس پہ الایمان. وہ کس نے لکھا ہوا؟ اعلیٰ حضرت کے لکھا ہوا ہے کہ دوسرے کا لکھا ہوا ہے؟ نہیں ترجمہ آپ کسی کا بھی لے لو، ترجمہ تو وہ ایک ہی بنے گا. آپ کے پاس ہے نہیں ابھی نہیں ایک کنز ہی نہیں ہے. الایمان ہے؟ آپ کنزُل ایمان اعلیٰ حضرت کنزُل ایمان اٹھا کر دیکھ لیجیے. ہاں آج کل دیکھا جائے تو بہت سارے لوگ ترجمہ کرنے لگے، جی جی تو اپنے مرضی سے کچھ لوگ کرنے لگتے ہیں. جی. لیکن حدیث کو اور قرآن کو سمجھنے کی آج کل کے کوئی بڑے بڑے علماء کے ذہن فیل ہو جاتا ہے. ہاں ابھی میں تو ترجمہ دیکھا جائے گا کہ وہ کنزُل ایمان اعلیٰ حضرت کا لکھا ہوا ہے، جی جی کسی دوسرے کا لکھا ہوا ہے، پہلے اس پہ دیکھا جائے گا. جی. ابھی دیکھیے یہ اعلیٰ حضرت کا ہی اگر میں ترجمہ لے لوں، ایک میں دیجیے گا، تو وہاں پہ بھی ہم کو وہی بات ملتی ہے. ایک میں دیجیے گا، میں اعلیٰ حضرت کا ہی ترجمہ اور لے لونڈی لیتا ہوں. اس پہ ہوگا تو لونڈی نہیں ہوگا اس پہ. آپ وہ پورا مسئلہ پڑھیے پورا، دیکھیے آپ کے پاس تھوڑا ابھی، سے پڑھنے آپ میں کے پاس سمجھ میں نہیں ترجمہ آئے ہے؟ گا. کنز میں تو الایمان ابھی آپ کے گھر پہ پاس ہوں ہے ابھی؟ درگاہ شریف پہ. میں ابھی درگاہ شریف سے گیا تھا، درگاہ ہاں شریف سے آیا ہوں، تو ابھی میں آرام کر رہا ہوں. گھر دھوپ بہت کڑا صحیح تھا یو پی میں، اچھا اچھا گرمی بے انتہا ہو رہی ہے، تو میں ابھی آرام کر رہا ہوں. اچھا اچھا. دیکھیے میں آپ مولانا ہیں تو آپ کو عربی تو آتی ہوگی نا؟ عربی آتی ہے لیکن ابھی مطالعہ میرا بند ہے بہت دن ہو گئے. اچھا اچھا، میں آپ کو عربی جو ہے قرآن کی آیت پڑھ کے سنا دیتا ہوں. مولانا صاحب یہ دیکھیے گا، ایک میں دیجیے گا. نہیں قرآن پڑھ کے آپ سنا دیں گے، لیکن قرآن میں پڑھ کے سنائیں گے، لیکن اس میں ترجمہ دیکھا جائے گا. اس میں قرآن کو حرف کو کوئی رد و بدل کر ہی نہیں سکتا ہے. ہاں صحیح بات ہے. آسمانی کتابیں بہت ساری صحیفیں نازل ہوئی بہت ساری، لیکن 4 کتابیں اور میں نازل ہوئی، ہاں تورات، زبور، انجیل اور قرآن مجید. جی لیکن جی اللہ تبارک و تعالیٰ نے صرف قرآن کا ذمہ داری لیا. بالکل بالکل. تو قرآن اور ذمہ داری لیا اس لیے کہ قرآن اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے محبوب پر نازل فرمایا اتارا. بالکل بالکل اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کا ذمہ داری لیا. اسی میں اس میں کوئی دو رد و بدل کرے گا وہ خود ہی مٹ جائے گا. بالکل صحیح فرمایا آپ نے. یہ دیکھیے اعلیٰ حضرت کا ترجمہ میں نے کھول لیا ہے، اور سورہ مؤمنون کا میں آپ کو اس میں اعلیٰ حضرت کا کیا ترجمہ ہے بتاتا ہوں. میرے سامنے یہ ہے ابھی. اعلیٰ حضرت کا لکھا ہوا کنز ایمان ہے کیا؟ جی جی کنز الایمان ہے، بالکل تو کنز میں الایمان. ایک کام کی، جب میں آپ کو شام میں کتاب ابھی نہیں اثر کے بعد کتاب کھولوں گا تو میں آپ کو بھی لگاؤں گا فون. تو میں آپ کو کون سی آیت بتا رہے ہیں آپ؟ سورہ مومنون میں کون ہاں سی آیت نمبر سورہ بتائیے؟ مؤمنون میں آیت نمبر 1 سے 6. دیکھیے میں ترجمہ پڑھ دیتا ہوں، آپ چیک بھی کر لینا. قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون والذین هم عن اللغو معرضون
والذین هم للزکاة فاعلون والذین هم لفروجهم حافظون الا علی ازواجهم او ما ملکت ایمانهم فانهم غیر ملومین۔ اب دیکھیے اس میں اعلیٰ حضرت اس کا ترجمہ کرتے ہیں، بے شک آواز بہت پھنس رہی ہے، آپ کی آواز جھن جھن کر رہی ہے۔ اچھا آواز پھنس رہی ہے، اب ہاں نیٹ ورک کا پرابلم ہے شاید ہمارے اب ادھر کا اب نیٹ ورک کا ٹھیک ہے پرابلم مولانا؟ ہلو ہاں اب ٹھیک آ رہی ہے آواز؟ ہاں بھاری میں اثر کے بعد جب میں قرآن کھولوں گا، ہاں ہاں، کتنے بجے فون جب کروں میں آپ ادھر سے کو؟ فون لگاؤں گا، سورہ مومنون آیت نمبر بتا دیجیے، میں اس ایک پہ فوراً نکالوں گا۔ 1 سے 6، 106 ایک شروع کی آیت 1 سے 6، 1 سے لے اچھا، کے 1 آیت سے 6۔ 6 تک، جی جی ٹھیک ہے۔ اور کیا ہاں، تو یہ کتنے بجے کال کروں آپ کو؟ اب میرے کو جب اثر بعد ٹائم ملے تو میں اثر بعد میں لگاؤں گا، اگر مغرب بعد ٹائم ملے تو مغرب بعد میں لگاؤں گا۔ اچھا ٹھیک ہے، چلیے میں انتظار کروں گا۔ ٹھیک ہے مولانا، ذرا امپورٹنٹ ہے کیونکہ کیسا ہے، میں نہیں چاہتا ہوں کہ ایمان جو ہے میرا ڈگمگائے، تو آپ سے برائے مہربانی آپ ذرا میرے ان جو یہ وسوسے چل رہے ہیں اس کو ذرا دور کرنے میں میری مدد کریے گا۔ اور یہ تو سراسر غلط ہے، شریعت کے خلاف ہے، تو اللہ تبارک قرآن میں کیسے فرما دے گا؟ ہاں وہی اسی وجہ سے کہہ رہا ہوں کیونکہ میرے سامنے جو قرآن کی آیتیں ہیں اس میں آپ کو باقاعدہ نمبر کس نے دیا؟ عبدالشکور بھائی نے دیا۔ عبد الشکور؟ ہاں عبدالشکور بھائی دھاراوی سے۔ میرا تو وہاں پہ کوئی ہے ہی نہیں، میرا وہ پہچان ہی ابھی نہیں ہے۔ مولانا آپ مولانا ہے، ابھی آپ کو جاننے والے بہت ہوں گے، آپ پرسنلی سب کو نہیں جانتے ہوں گے، ہے نا؟ نثار نے تو نمبر نہیں دیا۔ نثار میں خود میرا نام ہے بھائی۔ نہیں، آپ کا نام ہے، میرے گاؤں کا بھی نثار ہے۔ اچھا اچھا، نہیں نہیں، میں آپ کے گاؤں کے نثار کو نہیں پہچانتا ہوں۔ اچھا وہ تو کوئی بڑی بات نہیں ہے نا مولانا، نمبر کوئی بھی دیا، ہم تو بات جو ہے وہ دینی مسئلے پہ کر رہے ہیں، ہاں ٹھیک ہے پھر، اور کیا ہے نا؟ تو اس میں کیا ہے، تھوڑی نا ہم کوئی لین دین والی بات کر رہے ہیں یا کچھ غلط بات کر رہے ہیں، ہم تو اسلام دینی بات کر رہے ہیں، اس پہ اجر ہی ملے گا، آپ کو بھی ملے گا، مجھے بھی ملے گا، ہے نا مولانا؟ تو آپ پھر میں آپ کو مغرب کے بعد یا عصر کے بعد کال کریے آپ نے تو میں آپ کو کرتا ہوں، اور تو وہ آپ کنز ایمان کھول لیجئے گا، میرے سامنے بھی کھلی ہے۔ ٹھیک ہے، اور کیا۔ ہاں یہ دیکھیں میرے سامنے کنز ایمان جو ہے وہ کہتی ہے والذین هم لفروجہم حافظون، اور وہ جو اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں، الا علی ازواجہم او ما ملکت ایمانہم فانہم غیر ملومین، مگر اپنی بیویوں یا شرعی باندیوں پر جو ان کے ہاتھ کی ملک ہے کہ ان پر کوئی ملامت نہیں۔ دیکھیے اعلیٰ حضرت صاحب بھی وہی ترجمہ کر رہے کہ آپ جو ہے وہ اپنی بیویوں کے ساتھ اور اپنی لونڈیوں کے ساتھ سیکس کر سکتے ہیں۔ لوڈی اس میں لکھا ہے کیا؟ ہاں یہ دیکھیے نا، یہ دیکھیے میں پھر سے پڑھ دیتا ہوں، والذین هم لفروجہم حافظون، اور جو آپ نے اس کو پڑھی دوستوں؟ ہاں الا علی ازواجہم او ما ملکت ایمانہم فانہم غیر ملومین، مگر اپنی بیویوں یا شرعی باندیوں لکھا ہے، باندی وہی لونڈی جو باندی ہوتا ہے، مطلب غلام ہوتا ہے، غلام ہاں وہی غلام کے ساتھ مطلب۔ وہی غلام، لونڈی اور باندی سب ایک ہی معنی میں آتا ہے مولانا، آپ باندی لے لیجئے۔ تو غلام کے ساتھ جو ہے مولانا، یہ اسلام سیکس کرنے کی اجازت دے رہا ہے، قرآن اجازت دے رہا ہے، تو آپ نے خود کہا کہ یہ تو بالکل انسانیت کے خلاف ہے، تو اب کیا کروں اس کا میں؟ قرآن تو غیر انسانی چیزیں بتا رہا ہے، ایمان جو ہے بالکل ڈگمگانے لگا ہے مولانا، کیا کیا جائے؟ مطلب آپ دیکھیے کہ اعلیٰ حضرت بھی وہی ترجمہ کر رہے ہیں، ایسا بھی نہیں کہ بدعقیدوں نے یہ ترجمہ کیا ہے کہ چلو انہوں نے دھوکہ دیا ہے، اعلیٰ حضرت بھی وہی ترجمہ کر رہے ہیں، باندیوں کے ساتھ آپ سیکس کر سکتے ہو، تو بالکل غیر انسانی بات ہے نا مولانا۔ باندی اس میں ہے، لیکن باندی دیکھا جائے تو غلام ہوتا ہے، ہاں غلام، وہی، اور اس میں مسئلہ ہے قانون شریعت میں بھی لکھا ہوا ہے، اس میں باندی کے اوپر اور غلام کے اوپر ہاں قانون شریعت میں بھی
जी जी, मैं वही कह रहा हूँ ना कि गुलाम के साथ, बांदी के साथ सेक्स को अलाउ करना ये तो बिल्कुल गैर इंसानी बात है। चलो बीवी तो हमारी बीवी है, समझ में आता है, बीवी के साथ तो सेक्स करेगा इंसान, लेकिन गुलाम के साथ सेक्स करने की इजाजत देना ये तो बिल्कुल। मैं आपको समझ के पढ़ के पूरा मुताला अच्छे से करके तब बताऊंगा, ठीक है? अच्छा अच्छा, मुताला करके बताएंगे। हाँ, मुताला करके तब मैं बताऊंगा। अच्छा ठीक है, चलो मैं कभी आपको फिर असर के बाद फोन करूँ या मगरिब के बाद करूँ? मैं जब मुताला कर लूंगा, मेरे को टाइम मिलेगा, हाँ, कितना टाइम चाहिए तब मैं। आपको मौलाना, मतलब आज हो जाएगा? क्योंकि मैं ये नहीं चाहता ना मौलाना कि मतलब मेरी मौत जो है ना वो, मैं चाहता हूँ कि ईमान पर हो। अब ऐसा नहीं हो कि ये कशमकश के साथ और शक शक और शुकूक के साथ अगर समझो, क्योंकि मौत का तो कोई भरोसा नहीं है। उससे पहले मौत आ गई तो भाई मैं जहन्नम नहीं जाना चाहता हूँ मौलाना, मेरे को डर लगता है जहन्नम से, मैं है ना? आपको फिर हाँ, बाद या मगरिब के बाद जब मेरे को टाइम मिलेगा, जी जी तब मैं फोन करके आपको बताऊंगा। जी जी जी, मैंने आपको रेफरेंस दे दिया है सूरह मुमिनून, उसकी आयत नंबर 1 से 6 तक अगर आप पढ़ेंगे तो 5वीं और 6ठी आयत में ये बात लिखी हुई है। ठीक है। ठीक है मौलाना, चलिए बहुत बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह खैरन। ठीक, खुदा हाफिज। खुदा हाफिज। दोस्तों, ये मुल्ला मौलवी एक्स मुस्लिमों के सवालों से कब तक भागते रहेंगे? आज ना कल इन्हें जवाब देना पड़ेगा, क्योंकि एक्स मुस्लिमों की तादाद लगातार बढ़ती जा रही है। इस बारे में आपकी क्या फीलिंग है, कमेंट में लिखिएगा जरूर। और एक्स मुस्लिम एक्टिविज्म के लिए हमारा समर्पण आकर्षक है, तो ज्वाइन बटन दबाकर हमारे चैनल का मेंबरशिप ले लीजिए, हमें और ज्यादा सपोर्ट मिलेगा। और चैनल को सब्सक्राइब किए बिना ना छोड़े, साथ में वीडियो को लाइक, शेयर और कॉमेंट भी किया करें, ताकि आपके लिए अच्छी अच्छी डिबेट हमेशा लाता रहूं। तो फ्रेंड्स, आज की डिबेट को यहीं पर एंड करते हैं। फिर से हाजिर होऊंगा आपके बीच एक और नई डिबेट लेकर। अपना और अपनों का ढेर सारा ख्याल रखिए। इंसानियत जिंदाबाद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।